والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم اللهم قل لغنيك لحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وارزقته أمة مرته فيها يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد نارا تقدير نارا رسالت نارا حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت کی دشمن پہ لعنت صلوات پر عظمت آل محمد اللہم صل علی محمد وآل محمد ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفي ذنوبنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى بعترته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وقوله بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد دعاء خلاق العالم بانی مجلس کے نام نوکر پر آدھا رکھے اللہ توفیق عطا اجازت فرمائے اللہ نے کہ بچوں کی جگہ دراز فرمائے خدا ان کے مرحومی کے درجات کو بلند فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کے رحمتوں کا نور فرمائے خدا و اللہ نے ان کی عزت علامہ اس کی حفاظت فرمائے خدا ان کے رزق وسعت عطا فرمائے مجلس کی قبولیت کے لیے صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم روایت ہے جناب فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہا سے آپ سیدہ فرماتی ہیں کہ ایک روز میرے والد محترم اللہ کے رسول میرے گھر تشریف لائے اور مجھ سے فرمایا بیٹا فاطمہ میرا تم پر سلام میں اپنے جسم میں کمزوری محسوس کرتا ہوں مجھے چادر ہلنی اڑا دو میں نے بابا کا سلام کا جواب دیا اے چھوٹے نہ لو اے ادھر آ جا نہیں ادا کر سلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس کے بابا جان میرا پیا پر سلام اللہ کے رسول میرا پر سلام میں آپ کو اس کمزوری سے اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں میں نے بابا کا حکم مانا چادر یعنی اڑا دی پھر دیکھی کہ اب کیا ہوں کہ میرے باپ کا چہرہ ایسے چمک رہا ہے جیسے چودھری کا کامل اور مکمل جان چمکتا ہے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باپ سیدہ طاہرہ صلوات اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میرے بیٹے حسن آئے اماں جان میرا کا سلام میں تو اپنے گھر میں پاک اور قیم خوشبو سے بڑھا ہوں
یقینا خوشبو میرے نام رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. میں نے کہا کہ میرے بیٹے میرا تم پر سلام, اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک میرا تم پر سلام, اے میرے بیوہ دل میرا تم پر سلام. بے شک تمہارے نانا جان چادر کے نیچے موجود ہیں. سرکار حسن علیہ السلام چادر کے قریب گئے اور عرض کرتے السلام علیکم یا جدہ یا رسول اللہ. اے نانا جان, اے اللہ کے رسول میرا پر سلام, مجھے اجازت ہے کہ میں بھی آپ کے ساتھ چادر میں آ جاؤں؟ پیغمبر السلام نے فرمایا میرا بیٹے پر سلام, اے میرے بیٹے حسن, اے حوض کوثر کے مالک حسن اجازت ہے آ جاؤ. یوں ہی اجازت کا ملا تھا کہ مولا امام حسن بھی پاک پیغمبر کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو گئے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بی بی فرماتی ہے کہ تھوڑی دیر گزری تھی کہ میرے بیٹے حسین آئے, اماں جان میرا پر سلام, میں تو اپنے گھر میں پاک اور طیب خوشبو سونگھ رہا ہوں. یقین خوشبو میرے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے. بی بی فرماتی ہے کہ اے میرے بیٹے حسین میرا تم پر سلام, اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسین میرا تم پر سلام, اے میرے میوہ جان حسین میرا تم پر سلام. بے شک تمہارے نانا جان تمہارا برادر حسن چادر کے نیچے موجود ہیں. سرکار حسین علیہ السلام نے سنا, چادر کے نزدیک گئے اور جا کر عرض کرتے السلام علیک یا جدہ یا رسول اللہ, السلام علیک یا من اکثر اللہ, اے نانا جان اے اللہ کے رسول میرا پر سلام, اے وہ حسن جس کو اللہ نے اپنی رسالت کے منتخبہ فرمایا ہے, مجھے اجازت ہے کہ آپ دونوں بزرگ والوں کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو جاؤ. پیغمبر السلام نے فرمایا میرا بھی تم پر سلام, اے میرے بیٹے حسین, اے میری امت کی شفاعت کرنے والے حسین اجازت ہے آ جاؤ. جو بھی اجازت ملی پاک مولا حسین بھی پاک رسول کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو گئے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. بی بی فرماتی تھوڑی دیر گزری تھی کہ آئے میرے پاس مولا کائنات امیر المومنین امام المتقین یاسب الدین حمدان المشکرات نفس رسول زوج بطول عین اللہ لسان اللہ اللہ شیر خدا صاحب ذوالفقار خطیب منبر سلونی مدر اللہ جہ ورورہ برادر محمد مصطفیٰ قصیب اللہ وجلہ ناصر دین اللہ جناب علی ابن ابی طالب اور پاک بی بی سے فرماتے ہیں بنت رسول مجھ علی کا پر سلام. جناب حضرت سیدہ سرکتی ہیں اے حسن کے پاپا جان, اے امیر کائنات میرا پر سلام. بے شک آپ کے دونوں بیٹوں کے ساتھ رسول پاک چادر کے نیچے موجود ہیں. سرکار امام علیہ السلام چادر کے قریب اور جا کر عرض کرتے السلام علیکم یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول میرا پر سلام, مجھے اجازت ہے کہ میں آپ سب کے ساتھ چادر کی کار نیچے داخل ہو جاؤں؟ نبی کا فرماتے ہیں علیہ السلام یا اخی و یا وسیع و خلیفہ بن صاحب الابائی, میرے تم پر سلام, اے میرے بھائی علی, اے میرے جانشین علی, اے پرچم دار علی, تمہیں اجازت ہے آ جاؤ. اجازت ملی جناب علی علیہ السلام بھی چادر کے نیچے داخل ہو گئے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. باپ معصوم فرماتے ہیں اس کے بعد خود میں چادر کی طرف آئی اور میں نے عرض کیا السلام علیکم یا ابا طاہر یا رسول اللہ, اے بابا جان اے اللہ کے رسول میرا پر سلام, اجازت ہے کہ میں آپ کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں؟ نبی پاک فرماتے ہیں میرا بھی تم پر سلام, اے میری پاک جگر فاطمہ اجازت ہے آ جاؤ. اجازت ملی جناب سیدہ کی چادر میں داخل ہو گئی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بیبا فرماتی کہ جب ہم سب پہلے گئے چادر کے نیچے جمع ہو گئے, میرے والد محترم چادر کے کنارے کو تھاما, ہاتھ ہے آسمان کی طرف اور خدا کی بارگاہ میں عرض کرتے اللہم انا ہاؤلاء بیتی و خاصتی وحامت لہم لحم دمم دم یقلبنی مجرم و یحزنی ما جعل حرب ربل عربون,
وسلم لمن شاء المعذوب ولمن عاد محب ولمن احبهم انهم مني وانا منهم. اي خدا بندان یہ میرے اہل بیت ہیں جو چادر کے بیچ موجود ہیں اور ایسے خاص ہیں ایسے مخصوصین ہیں کہ ان کا گوشت میرا گوشت ہے جن کا خون میرا خون ہے جو ان کو اذیت دیتا ہے مصطفیٰ کو اذیت دیتا ہے جو ان سے جنگ کرتا ہے مصطفیٰ سے جنگ کرتا ہے جو ان سے صلح کرتا ہے مجھ مصطفیٰ سے صلح کرتا ہے جو ان سے محبت کرتا ہے وہ مجھ مصطفیٰ سے محبت کرتا ہے یہ سارے ان سے ہیں اور ان سے صلواتی کا وبرکاتی کا ورحمت کا قرآن کا علمان کا علیہ وعلیہم تو عزہب عنہم رشت و تطہرہم تطہیرا لما صلی اللہ علیہ خدا تعالیٰ تم درود و برکات و رحمتیں ہم پر نازل فرما ہم کو دامن کرم جب عطا فرما ہم کو رشت اتنا دور رکھ جتنا دور رکھنے کا حق ہے جب اللہ کے رسول نے یہ عرض کی تو اللہ نے فرمایا یا ملائکہ تیرے سبحان سماواتی اے میرے ملائکہ اے میرے سبحان میں رہنے والے مجھے قسم ہے اپنی عزت اور جلال کی وہ عزت جلا اور انی ما خلق تو سما مبنیا ولا ارض مدحیۃ ولا قمر منیا ولا شمس مضیۃ ولا فرق یدور ولا ولا بحر یجری ولا فرق یسری إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين امتدوا بالحساب. اے میرے ملائکہ یاد رکھو میں نے زمین بنائی ہے تو پانچ کی محبت میں یہ چادر کے نیچے موجود ہوں. یہ آسمان پانچ کی محبت میں یہ دریا کشتیاں سمندر پانی سب کچھ ہے تو پانچ کی محبت میں یہ چادر کے نیچے موجود ہوں. جب اللہ نے یہ تعارف کروایا کہ پانچ کی محبت میں یہ پوری کائنات ہے کیونکہ اللہ نے نام دے دیا تھا جناب جبریل نے کہا یا رب ممن تعدل کی صاحب خالق یہ ہیں کون جن کا یہ مقام ہے جن کی عظمتیں ہیں جن کا یہ شان ہے. اللہ نے اب تعارف کروا دیا فرمایا اور نہ سمجھ لینا کہ اہل بیت مصطفیٰ نے فرمایا ہم فاطمۃ و ابوہا وبعدہ وبنوہا فاطمہ ہیں ان کے باپ ان کے شوہر ہیں دونوں فرزند ہیں. جناب جبریل کرتے خالق مجھے اجازت ہم نے زمین پر جا کر چھٹا بن جاؤں اللہ نے اجازت جناب جبریل زمین پر آئے اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اللہ نے آپ کی طرح اللہ نے مجھے اجازت دے دی ہے آپ کی طرح سے اجازت ہے کہ میں چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا بھی تم کا سلام آئے اللہ کی وحی کی امین اجازت آ جاؤ اجازت ملی جناب حضرت جبریل بھی چادر میں داخل ہو گئے. اللہم اشهد ان لا اله الا الله. جو ہی چادر میں داخل ہوئے تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرح وحی فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے انما یرید اللہ لے یذہب عنکم الرجس اہل البیت لیطہرکم تطہیرا لما صلی اللہ علیہ وسلم. پاک مولا علی علیہ السلام پاک نبی علیہ السلام کی سامنے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہم جو چادر کے نیچے جمع ہوئے ہیں اللہ کے نزدیک اس کے فضائل کیا ہیں؟ جناب پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں یا علی والذی باسم لک کے نبی مصطفیٰ نے میرے صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الحال فی محفل محفل آئے ناس جب شیر اللہ محبین آئے علی مجھے اس ذات کا سمجھ سے مجھے حق کر نبی بنایا اپنی رسالت کے لیے منتخب فرمایا. جب یہ ہماری حدیث زمین کی محافل میں سے جس میں پڑھی جائے جس میں ہمارے جاننے والے شیعہ موجود ہوں ہم سے محبت کرنے والے موجود ہوں تو اللہ کی راہ کو بہت مضبوط ہو جاتا ہے اور فرشتے آسمانوں کو چھوڑ کر وہاں آ جاتے ہیں. اس وقت تک کوئی تفکر نہیں ہوتا جب تک مومنی چلے نہیں مولا کائنات عرض کرتے ہیں رسول اللہ پھر تو ہم بھی کامیاب ہیں ہمارے چاہنے والے بھی کامیاب ہیں. اور دوسری بات یہ آئے گی اس میں پھر پر یہ تبدل ہوگا خدا بن جان العالم اس کے رنج عالم کو دور فرما دے کہ طلب حاجت ہوگا خدا بن جان اس کی حاجتوں کو پورا فرما دے گا. مولا کائنات عرض کرتے ہیں رسول اللہ پھر تو ہم بھی کامیاب ہمارے چاہنے والے شیعہ بھی کامیاب ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی رب کعبہ کا سلسلہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
माशाल्लाह मजलिस शुरू हो चुकी है, मोमिनीन इतने हैं यहाँ, अल्लाह और उनमें इजाफा फरमाए। अगर वो बैठ जाए तो फिर डार हो जाए, मेहरबानी करें घरों को छोड़ें और मजलिस सजा में तशरीफ लाएँ। मजलिस से कबूलियत के लिए शलावात, मोमिनीन कायनात आलम है, जितने मुसलमान हैं जो मुसलमान दीन इस्लाम से मुंसलिक हैं, सारे मुसलमान अल्लाह की तौहीद पे ईमान रखते हैं, नबी की रिसालत पे ईमान रखते हैं, क़यामत पर ईमान रखते हैं, जन्नत पे ईमान रखते हैं, दोज़ख़ पर हर मुसलमान का ईमान है, कब्र के हिसाब किताब पे हर मुसलमान का ईमान है, अंबिया पे ईमान है, तमाम किताबों पे ईमान है, मोमिनीन। लेकिन तमाम मुसलमानों का एक ही मकसद है, हर मुसलमान ये चाहता है कि अल्लाह की ज़ात राज़ी। अगर कोई अहले सुन्नत है तो इसलिए अल्लाह की ज़ात को राज़ी करने के लिए, अगर कोई शिया बना है तो इसलिए कि अल्लाह की ज़ात उस पर राज़ी हो, गया हदीस है तो वो चाहता है मुझ पर अल्लाह की ज़ात राज़ी हो। हम तो गुनहगार ही मुसलमान, बल्कि हर नबी ने ये कोशिश की है कि मुझ पर अल्लाह की ज़ात राज़ी हो। अल्लाह की ज़ात को राज़ी करने के लिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जिन सफ़ीउल्लाह कहा जाता है, वो काफ़ी अरसा इस्तग़फ़ार करते रहे अल्लाह को राज़ी करने के लिए। जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सगे बेटे के गले पे छुरी चलाई अल्लाह को राज़ी करने के लिए। जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह को राज़ी करने के लिए मछली के पेट में बैठ कर ला इलाहा इल्लल्लाह अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन का विल करते रहे ताकि अल्लाह राज़ी हो जाए। कोई नबी आगे पर चीरा गया, हर बंदा ये कोशिश कर रहा है कि मुझ पर अल्लाह की ज़ात राज़ी हो। नबी चाहते मुझ पर अल्लाह की ज़ात राज़ी हो, शिया चाहते मुझ पर अल्लाह की ज़ात राज़ी हो, अहले सुन्नत भाई चाहते हम पे अल्लाह की ज़ात राज़ी हो। वो मेरी हर बंदा ये चाहता है, हर नबी ये चाहता है मुझ पर अल्लाह की ज़ात राज़ी हो, लेकिन अल्लाह ये चाहता है मुझ पर मेरा महबूब मुस्तफ़ा राज़ी हो जाए। वो मेरी जब किसी को राज़ी करना हो तो उसकी पसंद की शायद दी जाती है। एक दोस्त दूसरे दोस्त के मजाज से वाकिफ होता है, उसकी पसंद से वाकिफ होता है कि मैं अपने दोस्त को ये चीज़ दूंगा तो मेरा दोस्त राज़ी हो जाए। अब सरकारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब है, अल्लाह है मुहब, यानी अल्लाह मोहब्बत करने वाला है, जिससे मोहब्बत की जाए उसे महबूब कहते हैं। अब अल्लाह को पता ही ना हो ही नहीं सकता कि मेरे महबूब की पसंद क्या है, तवज्जो मेरे मोहब्बत। मेरे मोहतरम सामीन, हमेशा पाक को पाक चीज़ की पेश की जाती है। हम भी अल्लाह को राज़ी करने जितनी चीज़ें पेश करते हैं सारी की सारी पाक। अल्लाह को राज़ी करने के लिए हमने नमाज पढ़ी तो नमाज पाक, रोज़ा रखा रोज़ा पाक, ज़कात दी पाक, खुश दिया पाक, यानी हर जो अमल किया हमने सारा का सारा पाक है। तवज्जो मेरे मोहतरम सामीन, जितनी चीज़ें हमने अल्लाह को पेश की सारी की सारी पाक हैं। मेरा अल्लाह तो अपने महबूब को कौन सी ऐसी चीज़ पाक पेश करेगा, क्योंकि तेरा नबी तो है ताहिर तहीर काम इस्लाम, तेरे रसूल के करीब नजासत गई नहीं। मेरा अल्लाह कौन सी चीज़ पत्ते का पाक ऐसी कि तेरा महबूब राज़ी हो जाएगा। ने फरमाया कि जब मैंने अपने महबूब मुस्तफ़ा को हालत यतीमी में देखा, मैंने अबू तालिब की गोद अदा कर दी, जब मैंने गुरबत में देखा माले खदीजे को बरा अता कर दिया। अल्लाह फरमाता है ये दोनों चीज़ें दाता करके रसूल को मैं बताना चाहता हूँ कि माले खदीजे को बरा भी पाक है, अबू तालिब की गोद भी पाक है। फिर मोहतरम जमीन, जब अल्लाह किसी से राज़ी हो जाता है उसका बदला क्या है? जन्नत है, और जन्नत एक बहुत ही खूबसूरत शहर का नाम है। अल्लाह ने जन्नत में इतनी तारीफ की कुरान में, उसमें हूरे हैं, गिलमान हैं, दूध की नहरें हैं, शहद की नहरें हैं, और जहन्नम की बड़ी तारीफ। तो मेरे मोहतरम समीन, जब अल्लाह ने कुरान में इतनी तारीफ की, हाँ बिस्मिल्लाह, अल्लाह
اللہ کی جنت کتنی تعریف ہے، اس میں گھومے ہیں علمان ہیں، دودھ کی نہریں ہیں، شہد کی نہریں ہیں، تو اب ہر بندے کے دل میں اشتیاق پیدا ہو جائے کہ میں جنت میں جاؤں گا۔ میں نے بھی کہا، آپ نے بھی کہا کہ ہم بھی جنت میں جائیں گے، وہاں سے شہد کی نہر شہد پئیں گے، دودھ کی نہر سے دودھ پئیں گے۔ جب ہر بندے کے دل میں شوق پیدا ہو گئے تو اللہ نے فرمایا جنت ایسے نہیں ملے گی، کچھ کام کرنے پڑے گا، نماز پڑھے گا، روزہ رکھنا ہوگا، ہر اچھا عمل کرے گا کرنا ہوگا۔ جب لوگ مومنین ہر اچھا عمل کر کے نماز پڑھ کے روزے رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں پہنچے، خالق تیرے فرمان کے مطابق ہر اچھا عمل کیا ہے، او بسم اللہ، اب تو ہمیں جنت عطا کر۔ اللہ نے فرمایا میرے ناراض پر زیادہ شور نہ کرو، جنت میں نے خاص مومنین کو بیچ دی ہے، جنت لینی ہے تو ان کے دروازے سے بیچ۔ پھر اللہ اگر تم نے جنت ان کو بیچنی تھی نمازیں کیوں پڑھوائی، روزہ کیوں رکھوائے؟ اللہ نے فرمایا نماز تمہیں اب بھی پڑھنے پڑے گی کیونکہ میں لائق عبادت ہوں، روزہ بھی رکھنا ہوگا، قربانی اب بھی کرنی پڑے گی تاکہ میرے دوست کی یاد تازہ ہوتی رہے، جنت لینی ہے تو ان سے ملے گی۔ اور یاد رکھو کہ میں نے سودا کیا ہے، مفت میں نہیں دی، ان کی مال اور جان میرے حوالے ہے، میری جنت ہے ان کے حوالے، ان کی مال اور جان جہاں استعمال کرو انہیں کوئی اعتراض نہیں، میری جنت ہے ان کے حوالے ہے، وہ چاہے تو جنت خود تقسیم کر دیں، چاہے تو بہل اور کو کہہ دیں بہل اور کو جنت تقسیم کر، جنت تو ہم سے ملے گی۔ اب اللہ نے فرمایا کہ میں نے جنت تو بیچ دی، اب اللہ سودے کا کچا ہے جن سے سودا ہو رہا ہے، مومنین اللہ ہے خالق عقل، جن سے سودا ہوا کل عقل ہے، توجہ پر مطلب پھر اللہ تم نے کن کے ساتھ سودا کیا؟ اللہ نے فرمایا تمہیں عقل میں نے عطا کی ہے، خود تلاش کرو۔ اللہ فرماتا اگر میری جنت پاک ہے تو میں نے پاک کے ساتھ سودا کیا، اگر جنت میں نجاست ہے تو میں نے نجاست کے ساتھ سودا کیا۔ اب جنت کی تمنا میں ایک بار ہر بندہ رکھتا رہتا ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے اور یتما انسان تو تما کرتا ہے کہ میں جنت میں چلا جاؤں گا، سورہ بارش میں پڑھنا کل نہ کبھی نہیں جا سکتا، پھر اللہ کیوں نہیں جنت میں جا سکتا کہ نماز ہے یہ اچھے عمل کہاں جائیں گے؟ اور مومن اللہ فرماتا اننا خلقناہم یعلمون، جس شے سے جو میں نے خلق کیا اس سے تو واقف ہے، اسے تو جانتا ہے، اس بات سے کوئی بندہ انکار نہیں کرتا خلق کیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وہ ہے نجس، اور مولا کائنات بھی یہ فرماتے ہیں کہ تمہاری ابتدا نجس، تمہاری انتہا مردار پر، وہ ہے نجس، میری جنت ہے پاک، توجہ جان رہے ہیں، میری جنت ہے پاک، تم جنت میں نہیں جا سکتے۔ اب کیا کریں مومن، اگر صرف عمل کا سوال ہوتا، عمل کے ذریعے سے بندہ چلا جاتا، ہر بندہ چلا جاتا، لیکن اللہ فرماتا ہے نہیں جنت پاک ہے تو ہونا جا سکتے۔ ہمارے مومن انصاف سے بتائیں، ہمارے پیٹ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ اللہ نے جو زندگی ہے اپنی، تم اس پیٹ میں ہزار ہر نجاست سے لے کر پھر رہا ہے، تو اب کیا کریں مومن، جنت میں کیسے جائیں؟ مومن لوگوں نے اب جو قرآن نے جہاں سوال پڑھا ہے اس کا جواب نہیں پڑھا، اللہ فرماتا ہے تم جنت میں نہیں جا سکتے، اللہ اس سے اے نبی تیرے رب کی قسم جو مشرق کا پیرانا ہے مغرب کا پیرانا ہے، ان میں ایسی طیب و طاہر مخلوق نہ ہوگا، اگر ان سے تمسک رکھیں گے ان کا دامن پکڑ کے آگے پھر جنت ہی تمہاری ہے۔ اب وہ کون ایسی پاک اور طیب طاہر مخلوق ہے کہ جن کا دامن پکڑ کے انسان جنت میں چلا جائے؟ لوگوں کے رکھ سر پر قرآن، بتاؤ اور تمہارے پاس ایسا ہے کہ جس کا دامن پکڑ کے جنت میں چلے جاؤ؟ رب اکبر کی قسم کسی کے پاس ایک ہی نہیں، ہمارے پاس 14 کے 14 رہا۔
ہمارے پاس 14 ہیں مومن کو کون سا بھی بتانا چاہتا. اگر 13 رات کی رجب کی رات کو جناب علی کی والدہ خانہ کعبہ میں نہ اور بی بی مومنین دروازے سے نہیں آئی, نئے دروازہ تھا جب دیوارے کعبہ گر رہی تھی بی بی کو چاہیے تب کچھ ہٹ جاتا, لیکن بی بی کے اندر جانے نے بتایا کہ میں دیکھے دعوتی نہیں آئی, اللہ نے مجھے دعوت دے کر خانہ کعبہ بلایا. مومن دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے جسم بلانا یعنی سننا, ایک ہے یسلمیو کان لگا کر سننا. جب نبی کے پاس کچھ لوگ بیٹھے ہوتے تھے تو جب وہاں سے اٹھتے تھے تو اذا یسلمیو کان لگا کر سنتے تھے, اذا خرج ہوتا اور جب وہاں سے نکلتے تھے تو انہیں یہ میں نے اللہ فرماتا علم عطا کے ان سے پوچھے تھے ابھی نبی کیا کہہ رہے تھے. توجہ یسمعو بھی سننا, یسلمیو کان لگا کر سننا. ایک ہے دار, دار کا معنی بھی گھر میں, ایک ہے بیت, بیت کا معنی بھی گھر. فرق کیا ہے؟ دار یہ ہے کہ وہ میری نماز مجلس سننے وہاں سے نکل کر, بیت کہتے ہیں جہاں انسان کم از کم ایک رات بسر کرے. احسان مانو, شکریہ ادا کرو جناب علی ابن ابی طالب کی والدہ کا, یہ دار اللہ ہوتا بیت اللہ کبھی نہ ہوتا. جناب حضرت نے بی بی جناب فاطمہ بنت اسد نے بتا دیا کہ اگر یہ بیت ہے تو ہم اہل بیت ہیں. بی بی اندر گئیں, 3 دن اللہ کی مہمان رہی, 3 دن جنت سے کھانے آتے رہے. اور مومن اگر 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ رہ کر باہر آ جاتی تو یہ اعتراض ہو سکتا کہ بی بی نے بچے نجاست کر دی تھی اس لیے جلدی باہر آئی, لیکن بی بی نے 3 دن 3 راتیں خانہ کعبہ میں رہ کر بتا دیا کہ یہ 3 دن 3 راتیں ہیں, 3 صدیاں بھی گزر جائیں نجاست ہمارے قریب نہیں آ سکتا. تو بی بی نے یہ مستیب و طاہر گھرانہ, اگر فرمایا جنت لینی ہے تو جنت ان کے دروازے سے ملے. اب انسان بے شک لاکھیں عبادت سے کرے, تو نماز پڑھے, روزہ رکھے. پیغمبر اسلام کے پاس کچھ بندے گئے اور عرض کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی علی بن ابی طالب کے فضائل تو بیان کر. مولا فرماتے ہیں علی نے کیا ہو گیا ہے, اس علی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں جس کی قدر و مظلت اللہ کے نزدیک ایسے ہے جیسے اس مصطفیٰ کی ہے. مولا فرماتے ہیں سنو اس علی کو, یہ اللہ جانتا ہے, یہ میں مصطفیٰ جانتا ہوں. تمہیں علی کے ماننے والوں کو فضائل نہ سنو. مولا فرماتے ہیں یاد رکھو علی و محبہ علی, فرماتے یاد رکھو جو بندہ علی سے محبت کرتا ہے اسی کے اندر نمازوں کو قبول کرتا ہے, اسی کے روزے قبول, اسی کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. علاوہ علی, یاد رکھو جو بندہ علی سے محبت کرتا ہے وہ اپنے 80 بندوں کو قیامت کے دن شفاعت کرے گا جسے اللہ منظور کر لے گا. اللہ کے رسول نے یہ لفظ کہہ کے دنیا کو بتا دیا کہ علی کے تو ماننے والے بھی شافعی معاشر ہیں. صلوات پڑھیں آل محمد کے ذمہ دار. دنیا میں ایسا امام بناؤ کہ جو قیامت کے دن تمہارے اعمال کا منہ تو اپنی نیکیاں دے کر تمہیں جہنم سے بچا لے. ایسا امام نہیں ہونا چاہیے کہ ہم جائیں جناب علی حوض کوثر کے پاس کہ جناب مہربانی کریں, ہم نے دنیا میں آپ کو مانا تھا, ہمیں پار کروائیں. اگر وہ کہے کہ جناب اللہ نے تمہیں عقل نہیں دی تھی, مجھے مان کے میرا بیڑا بھی کر کیا, اپنا بھی بیڑا بھر کر رہے ہو. اب ان کے پاس جن کا اللہ نے جنت کا مالک بتا رہا ہے ایک سوال ہے آپ حکومت کے ذمہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم نے جناب علی ابن ابی طالب کو ایسے نہیں مانا, ہم جو کام بھی کرتے ہیں رسول خدا کے کہنے پہ کرتے ہیں, اگر کسی کو مانتے ہیں تو نبی کے کہنے پہ, کسی کا انکار ہے تو نبی کے کہنے پہ.
کسی پہ لعنت کرتے ہو تو نبی کا کہنا ہے، کسی پہ صلوات پڑھتے ہیں تو نبی کا کہنا ہے، ہم جو کام بھی کرتے ہیں رسول خدا کے کہنے پہ کرتے ہیں، اس کی دلیل کیا ہے؟ مجھے بتائیں۔ کہا جناب ابن باز نے فرمایا تھا کہ میں اپنے بابا کے جسم کا حصہ ہوں، ہم نے رسول، ہم نے بی بی پاک کے کہنے پہ بسا تو رسول نہیں مانا، بلکہ پیغمبر اسلام نے یہ فرمایا تھا کہ فاطمہ تو بسا تو منی۔ کہا بتائیں جناب امام حسن حسین، ہم جناب حضرت جوان جنت کے سردار ہیں، ہم نے امام حسن حسین کے کہنے پہ انہیں جوان جنت کا سردار نہیں مانا، بلکہ میرے نبی نے فرمایا تھا الحسن والحسین سید شباب الجنہ۔ کب مولا کائنات نے یہ فرمایا تھا کہ جس کے مصطفیٰ مولا اس کا میں مولا ہوں، ہم نے جناب علی کو ان کے کہنے پہ مولا نہیں مانا، بلکہ میرے رسول نے فرمایا تھا کہ من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا، ہم جو بھی کام کرتے ہیں رسول خدا کے کہنے پہ کرتے ہیں۔ میں رات کی گل کی